Assalamualaikum. Dear student, we will learn disk operating system DOS part 3. पार्ट सेकंड हम पढ़ चुके हैं। कुछ कमांड्स हमने डिस्कस की DOS के हवाले से, यानी CMD के अंदर हम कमांड्स सीख रहे हैं। तो आज हम उसी सिलसिले का पार्ट 3 जो है ना, हम इस वीडियो के अंदर, इस लेक्चर के अंदर कवर करेंगे। तो हम जी आगे बढ़ते हैं। जी, इसमें जो है कमांड 1 जो हमारे पास है DOS की। बाय यूजिंग दिस कमांड वी कैन क्रिएट और सेव ऑल कमांड्स एज एन हिस्ट्री इन DOS। ठीक है, यानी DOS की के ज़रिए, इस कमांड के ज़रिए हम जो है ना तमाम आपकी जो जितने भी हिस्ट्री होगी, कमांड्स जो आप टाइप करेंगे, वो हिस्ट्री जो है ना वो आप उसके अंदर सेव कर सकते हैं, यानी कि एक लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है जी। फंक्शन की F7, इसके ज़रिए आप उस हिस्ट्री को डिस्प्ले कर सकते हैं कि आपकी हिस्ट्री क्या बनी है। DOS की जब आप अप्लाई कर देंगे तो वो फिर आपको जो भी उसके बाद जो आप टाइप करेंगे, कमांड्स टाइप करेंगे, तो वो आपकी हिस्ट्री क्रिएट हो जाएगी। उस हिस्ट्री को देखने के लिए आपने फंक्शन की F7 प्रेस करके उसको देख लेना है। ठीक है, नेक्स्ट Alt F7 जी। तो Alt F7 से जो है ना हम तमाम जो हिस्ट्री है ऑलरेडी जो हमने बनाई हुई है वो क्लियर हो जाएगी, वो ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, हिस्ट्री आपकी ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट कमांड नंबर 7 हम पढ़ेंगे, फंक्शन की F9। बाय यूजिंग दिस कमांड वी कैन ओपन बाय इंटर ऑफ द कमांड हु हैव ऑलरेडी सेव्ड। ठीक है, तो जो यानी कि जब हम F9 प्रेस करेंगे तो हमें एक वो खोल देगा कि भाई आप इंटर करो नंबर। ठीक है ना, वो इंटर यानी कि वो मांगेगा कि आप कोई नंबर इंटर करें। तो इस तरह जो है ना वो हम कोई नंबर इंटर कर देंगे तो वो वाली जो हमने कमांड पहले से यानी काम किया होगा, लगाई होगी, तो वो एग्जीक्यूट हो जाएगी, वो खुल जाएगी। नेक्स्ट, अच्छा, ये जो स्लैश है ना, फॉरवर्ड स्लैश और सेमीकोलन, क्वेश्चन मार्क, फॉरवर्ड स्लैश और क्वेश्चन मार्क हम यूज करते हैं। ये इस तरह होता है कि किसी भी कमांड के बारे में हमने हेल्प लेनी हो, जानना है कि ये कमांड क्या फंक्शन परफॉर्म कर रही है, क्या कर रही है, तो उसके लिए वो कमांड लिखेंगे और उसके आगे जो है ना वो फॉरवर्ड स्लैश और क्वेश्चन मार्क, एक बैक स्लैश होती है, लेकिन यहाँ पर आपने बैक स्लैश नहीं लिखनी, यहाँ पर आप फॉरवर्ड स्लैश लिखेंगे और क्वेश्चन मार्क लिखेंगे और एंटर कर देंगे, तो वो आपको हेल्प दे देगा उसकी कि आपने यानी कि ये कमांड इस तरह फर्ज किया, मिसाल के तौर पर आपने CLS के बारे में आपने देखना है कि ये CLS की कमांड क्या करती है, तो वो उसके बारे में बता देगा कि ये स्क्रीन को क्लियर कर देती है, या जो भी कमांड आप लिखेंगे उसके हवाले से ये फिर आपको हेल्प दे देगा। ठीक है जी। ट्री कमांड है, ट्री आप स्विच यानी कि स्विच जो है ना वो F भी लिख सकते हो, वैसे भी ट्री को इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है ना, जब आप ट्री वैसे इस्तेमाल करेंगे तो एक लिस्ट जो है ना आप देख सकते हैं, उसकी ग्राफिकल एक लिस्ट आप उसके अंदर क्रिएट हो जाएगी, जो कि फाइल और फोल्डर्स को यानी कि तरतीब के साथ बता देगी कि फलां फोल्डर है, ये फाइल है, और ये इस तरह से सारे फोल्डर हैं। तो ये इस तरह से हम, और इसके साथ जब आप ट्री के साथ F लिखेंगे तो ये क्या करेगा, वो यूजिंग दिस कमांड वी कैन सी ग्राफिकली डिस्प्ले द फाइल्स इन ईच फोल्डर डायरेक्टरीज। तो वो तमाम फोल्डर और उनके अंदर जो फाइलें हैं वो एक तरतीब की सूरत में, एक सीक्वेंस में, सीरीज में आपको शो कर देगा। हम उसमें DOS खोलते हैं जी। तो ये हमारे पास DOS है, इसको बड़ा भी कर लें, मैक्सिमाइज हमने कर दिया। अब इसके अंदर हमने कुछ चीज़ें पढ़नी है, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि DOS की, अब देखें कि इसके अंदर हमने DOS की इंस्टॉल कर लेनी है। ठीक है, ये DOS की, अब हम ये DOS की इंस्टॉल हो चुकी है। ठीक है ना, उसने एरर नहीं दिया, उसने एग्जीक्यूट इसको कर दी, इसका मतलब ये है कि ये इंस्टॉल होगी। अब जो भी हम लिखेंगे इसके अंदर सेव हो जाएगा। फर्स्ट के मैं कहता हूँ वर्जन की कमांड एक लिखता हूँ, ये देखें इसने वर्जन बता दिया, वॉल्यूम पर लिखते हैं, वॉल्यूम बता दिया।
ٹھیک ہے نا. اب اس طرح سے ہم جو ہے نا اس کے اندر کوئی بھی CLS کرتے ہیں, کلیئر کر دی. اب 3 کمانڈز میں نے اس کے اندر لکھی ہیں, یعنی کہ اس کی ہسٹری کو دیکھنے کے لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کی ہسٹری کو دیکھنے کے لیے جو ہے نا وہ F7 کمانڈ ہم استعمال کریں گے. یہ دیکھیں F7 کے اندر ہم نے دیکھا F7 جو ہی میں نے پریس کی تو یہ ساری اس نے جو ہے نا کمانڈ جو ہے نا بتا دی, چونکہ وہ ڈاس کی پہلے سے ہی انسٹال تھی تو وہ ساری کمانڈ جو ہے نا وہ بتا رہا ہے کہ یہ چیزیں آپ نے جو ہے نا وہ ڈائریکٹری بنائی ہے, کوئی آپ نے کوئی فائل بنائی ہے, کوئی مطلب جو بھی آپ نے کام کیا ہے وہ ساری جو ہے نا بتا رہا ہے. فرض کی آپ دیکھیں ورژن والیوم, اب ورژن 41 نمبر پر ہے, 42 نمبر پر ہی CL. اب یہ اس طرح سے ہم اس کو کر سکتے ہیں, یعنی کہ ایک لسٹ پوری دیکھنے کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں. اب یعنی کہ آپ F9 سے آپ کو ایک وہ یعنی کہ آپ سے مانگے گا کہ پریس انٹر اینی نمبر, ٹھیک ہے. تو F9 ہم پریس کرتے ہیں, فنکشن کی F9. اب دیکھیں وہ کہہ رہا ہے کہ انٹر کمانڈ نمبر کہ 46 فرض کی ہم لکھتے ہیں 46, اب انٹر کر دیتے ہیں. اب 46 پر ہم نے لکھا تھا CLS, تو دیکھیں یہ آ گیا. اب CLS کریں گے تو یہ آلریڈی کلیئر, یعنی کہ سکرین تو آلریڈی کلیئر ہے. تو یہ ہمارے پاس اس طرح فرض کیا جو ہے نا وہ ہم اس کا وہ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. فرض کہ میں DIR کرتا ہوں. اب دیکھیں یہاں پر میں اس کو کہتا ہوں F9. اب یہ نمبر اب 46 میں یہاں پر کرتا ہوں. اب یہ دیکھیں کلیئر DIR کرے گا, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح سے یعنی کہ یہ 40 یعنی کہ جو بھی آپ کی کمانڈ ہوگی یہ اس کے اندر سیو ہو جائے گی. تو اب اس کو ہسٹری کو کلیئر کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے, ہسٹری کو کلیئر کرنے کے لیے ہم نے بڑی فائل کے آلٹ کے ساتھ ہم F7 پریس کر دیں گے. آلٹ پریس کر کے F7 پریس کریں گے تو یہ آپ کی کلیئر ہو گئی ہسٹری. تو یہ آپ کی اب F7 دوبارہ کریں آپ, تو یہ دیکھیں کہ یہ آپ کی ہسٹری نہیں آ رہی چونکہ یہ کلیئر ہو چکی ہے. تو اس طرح سے جو ہے نا وہ ہم کلیئر بھی کر سکتے ہیں. اور F9 سے ہم وہ کوئی بھی جو ہے نا وہ اب F9 پریس کریں گے تو یہ آپ کے پاس چونکہ وہ F9 دیکھیں میں نے پریس کیا لیکن وہ نہیں آ رہا چونکہ ہسٹری اس کی کلیئر ہو چکی ہے. تو اس طرح سے یہ جو ہے نا وہ کمانڈ کام کرتی ہے. تو نیکسٹ کمانڈ ہم دیکھتے ہیں ٹری. تو یہاں پر ہم لکھیں گے TREE ٹری, تو انٹر کریں گے. یہ دیکھیں ساری اس نے پوری لسٹ جو ہے نا اس نے بتا دی ہے کہ یہ فائل ہیں, یہ ڈائریکٹریز ہیں, یہ اس طرح سے لنکیج کے حساب سے بتا دیا کہ فلاں فائل ہے اور اگر ڈائریکٹری ہے تو اگر یہ ڈائریکٹری ہے یعنی کہ تو وہ پھر اس کے اندر مزید اس کو بتا رہا ہے, فولڈر کے اندر مزید کتنی فائلیں ہیں. تو یہ اس طرح سے ساری جو ہے نا وہ بتا رہا ہے, ٹھیک ہے. اب اسی طرح سے میں اس کو آگے ٹری کے ساتھ F استعمال کرتا ہوں, TREE اور F, ٹھیک ہے. اب یہ میں انٹر کروں گا تو یہ دیکھیں اس نے جو ہے نا وہ ایک ترتیب کو یعنی ڈائریکٹری اور اس کے اندر جو بھی چیز. اب یہ دیکھیں یہ ویڈیو ایک ڈائریکٹری ہے, یہ آپ میں پوائنٹ میں کر رہا ہوں جس یہاں پر میں نے پوائنٹر رکھا ہوا ہے. یہ ویڈیو کا ایک فولڈر ہے, ڈائریکٹری ہے, اس کے اندر جو ہے نا یہ فائلیں پڑی ہوئی ہیں. ڈاز ہے, ڈاز, یہ اس طرح سے فائلیں اس کے اندر پڑی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح سے اس کے اندر جو ہے نا وہ اس کا سوئچ جو ہے نا وہ ٹری کے ساتھ F استعمال کریں گے تو پھر یہ آپ کا اس طرح سے ڈسپلے ہوگا. تو اسی طرح سے ہم نیکسٹ چلتے ہیں. فرض کیا میں کہتا ہوں CLS کرتا ہوں, ٹھیک ہے جی. CLS کلیئر کر دی اسکرین. اب میں یہاں پر میں کوئی بھی کمانڈ ٹائپ کرتا ہوں اس کے بارے میں ہیلپ لینا چاہ رہا ہوں. DIR میں کہتا ہوں / اور کوسچن مارک, جس طرح سے ہم نے کمانڈ دیکھا تھا, ہم نے پڑھنا تھا. اب DIR کریں گے. اب دیکھیں یہ اس کو وہ بتا رہا ہے کہ اس کا مقصد یہ ہے, اس کا یعنی کہ یہ فرض کیا CLS اس کے بارے میں دیکھنا چاہ رہا ہوں. / اور کوسچن مارک میں لکھوں گا, ٹھیک ہے. انٹر کروں گا تو یہ بتا دے گا کہ کلیئر کو اسکرین کو کلیئر کرنے کے لیے ہے. تو دوبارہ دیکھیں آپ, میں دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں. اب دیکھیں CLS اور / اور کوسچن مارک. اب انٹر. اب یہ بتا رہا ہے کہ یہ جو کمانڈ ہے یہ ہیلپ دے رہا ہے ہمیں کہ کلیئر دا اسکرین, اسکرین کو یہ کلیئر کر دیتی ہے. یعنی CLS یہ کمانڈ ہے جو کہ اس کو کلیئر کر دیتی ہے. تو جی آج کی ویڈیو میں اتنا ہی.